بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، آج ہم بات کرتے ہیں ایسی فیل سیرپ کے بارے میں۔ اس ویڈیو میں ہم بات کریں کہ اس کے استعمالات، کتنی عمر میں کتنے ڈوز استعمال کرنے چاہیے، اس کے سائیڈ ایفیکٹس اور کس چیز کے لیے یہ سیرپ استعمال ہوتا ہے۔ مزید انفارمیشن کے لیے ویڈیو کے آخر تک بنے رہیے گا۔ ویسے تو بہت سے سیرپ ہیں مارکیٹ میں جو کھانسی، نزلہ زکام کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، لیکن اس شربت کی خاصیت کے متعلق ہم آپ کو آج آگاہ کریں گے۔ چلیے تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہم بات کرتے ہیں ایسی فیل سیرپ کے بارے میں۔ یہ سیرپ کھانسی، استھما، سانس آنے میں تکلیف، نزلہ زکام کے لیے بہترین سیرپ ہے یہ۔ تو ہم بات کرتے ہیں اس کے استعمالات۔ بڑوں کے لیے 2 چمچ 3 ٹائم اور چھوٹے بچوں کے لیے 1 چمچ 3 ٹائم۔ عموماً سردیوں میں اکثر گلا خراب، نزلہ زکام، کھانسی وغیرہ رہتی ہے، اس کے لیے بہترین سیرپ ہے یہ سانس آنے میں تکلیف کو دور کرتا ہے، سانس آنے کی تکلیف کو اور کھانسی جیسے مسائل کو اچھی طرح حل کرتا ہے۔ عموماً گرمیوں میں بھی یہ سیرپ استعمال کر سکتے ہیں۔ زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے، کولڈ ڈرنک وغیرہ یوز کرنے سے گلے میں خراش اور گلا بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے، اس چیز کے لیے یہ بہترین سیرپ ہے۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں اس کے سائیڈ ایفیکٹس۔ زیادہ چھوٹے بچوں کو ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق ہی استعمال کروائیں۔ اس کے زیادہ استعمال سے نیند آنا غالباً اکثر عموماً بے ہوشی کی حالت میں انسان ہو جاتا ہے، الٹی آ جاتی ہے، معدے میں درد، موشن وغیرہ لگ جانا، اس لیے یہ ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق ہی استعمال کریں۔